حضرت عیسیٰ اور انبیاء علیہ السلام ایک راستے سے جا رہے ہیں. ہم صبر کر جب آپ کے سامنے آئی وہ جو ریشمی دشالہ اوڑی ہوئی تھی تو حضرت عیسیٰ اعلیٰ نبی علیہ السلام نے اس عورت سے کہا یہ عورت تو کون ہے تو کیوں بن سوار کر کے سامنے آئی. اس عورت نے اپنا دشالہ اٹھایا جو سامنے اوڑی ہوئی تھی جو چمکیلا دار ریشمی غلاف کا جو دشالہ تھا اس نے اٹھایا وہ چہرہ دیکھا کہ اتنا بھیانک تھا کہ اتنا بہت زیادہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام اس عورت کے چہرے کو دیکھ کر ڈر گئے. اب اچانک چمک کر ڈر گئے اور اس عورت سے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے کہ تو اندر سے اس قدر بھیانک ہے اوپری تیرا اس قدر جو ہے تیرا ریشمی غلاف اور تو تیرا بولنے کا ڈھنگ اور کوئی دیکھنے والا تیرا دیوانہ ہو جائے اس قدر کے تو نے کپڑے پہنی ہوئی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اس عورت نے کہا کہ عیسیٰ اے اللہ کے پیغمبر جو تم دیکھ رہے ہو حقیقت میں وہ میں نہیں ہوں میں عورت نہیں ہوں. حضرت عیسیٰ نے پوچھا کہ کون ہے کہا کہ میں دنیا ہوں میں دنیا ہوں اس قدر بری ہوں کہ دیکھنے والا چونک جائے گا لیکن اوپر کا جو میرا دشارہ ہے اسے دیکھ کر جو لوگ فدا ہو جاتے ہیں لوگ اوپری دنیا کو دیکھ کر جو ہے ظاہری دنیا کو دیکھ کر دنیا کے ہو کر رہ جاتے ہیں. یہ دنیا کسی کے ہاتھ کھانے والی نہیں ہے جو بستا ہے جو ہمارا ساتھ آتا ہے وہ ہمارا اعمال ہے